دینی جماعتوں کے اتحاد متحدہ مجلس عمل کے ذریعے تمام آج مردان میں جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا ہے، جس سے ایم ایم اے کے مرکزی صدر مولانا فضل الرحمان اور اتحاد میں شامل دیگر جماعتوں کے سربراہ خطاب کریں گے۔ اس بارے میں جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے منظور حسین سے۔ منظور حسین، آگاہ کیجیے گا اس بارے میں۔ منظور، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ دینی جماعتوں کے اتحاد متحدہ مجلس عمل کے ذریعے تمام آج مردان میں جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا ہے، جس سے ایم ایم اے مرکزی صدر مولانا فضل الرحمان اور اتحاد میں شامل دیگر جماعتوں کے سربراہان خطاب کریں گے۔ منظور حسین سے اس بارے میں جانتے ہیں۔ منظور حسین، آپ سن پا رہے ہیں تو اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ دینی جماعتوں کے اتحاد متحدہ مجلس عمل کے زیر اہتمام آج مردان میں جلسہ عام کا انعقاد کیا گیا ہے، جس سے ایم ایم اے کے مرکزی صدر مولانا فضل الرحمان اور اتحاد میں شامل دیگر جماعتوں کے سربراہ خطاب کریں گے۔ منظور حسین، اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ یہ پہلی دفعہ جو متحدہ مجلس عمل جو ہے بحال ہونے کے بعد اس کا یہ پہلا جو ہے پاور شو ہے مردان سے، اس کے اپنی سرگرمیوں کا آغاز کر دیا ہے۔ تیاریوں کے حوالے سے بتاتے چلوں کہ تیاریاں جو ہے کرسیاں لگائی گئی ہے، پنڈال سج گیا ہے اور جو ہے بڑے بڑے سائن بورڈ لگا دیے گئے ہیں، اسٹیج جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے۔ تقریباً 80 فٹ لمبا اور 30 فٹ چوڑا جو ہے اسٹیج تیار کیا گیا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ متحدہ مجلس عمل کے جو مرکزی قائدین ہیں وہ اس جلسے عام سے جو ہے وہ خطاب کریں گے اور ایک اہم اعلان کریں گے، کیونکہ یہ متحدہ مجلس عمل کا پہلا جو ہے پہلا پاور جو ہے۔ اپڈیٹ کر رہے تھے۔